ترے ہیں. ہاں السلام علیکم. میں ہوں حسن خان بولتا. جو سی ایم پنجاب صدر عثمان خان کے جو فنڈ جو بھی آ رہے ہیں غریبوں کے راشن, وہ بھی کہیں بارتی میں, کبھی سراٹی میں, کبھی تو فاضلہ میں. یہاں پہ ہم جو بستی جنگوانی میں رہ رہے ہیں, ہمارے غریب بستی میں, یہاں پہ کچھ بھی ملنے والا بھی نہیں ہے اور ملا بھی نہیں. میں نے آج بھی یہاں پہ آ کر دیکھا, بستی جنگوانی میں یہ غریب ہمارے سارے موجود ہیں. یہاں پہ تقریباً 5-6 دن سے سبھی گھوم بھی رہے ہیں اور کسی کو ایک پاؤ بھی تک نہیں ملا. یا ہم اس علاقے کے باسی نہیں ہیں. ہم سردار صاحب سے اپیل کر دیں کہ ہمارے اس غریبوں کی بات سنیں. ہاں جی سر, مار کوشش چین بھی تو ماں برجا بھرتی علاقہ سے برجا مٹ علاقہ نش تو مٹ جنگوانیا پھر سر سوچ بھی تو ماں بنا جالا تو پھر سو پھر سو میں کوشش چین ہے بھائی لینا ماں پنجی بنا گوں آنی تو میں فنڈ کوشش چین ہے اور مختی ہیں کھانا والا کوشش چین اس نے ہر گیم میں غریب ماں جائیں گو کوئی ٹکڑا مکڑا چاہیے کمیں کمیں چاہیے گفتوں پر ماں بالکل کوئی کسے یہ شہر کے جتنا مٹی چین ہے. تم جی حاج صاحب کی بات آپ نے سنی, آپ مزید بڑھتے ہیں آگے. ہاں جی مایا بھارتی ارمان پہ بھارتی سو راشن اتکیں گلیش اتکیں یہ مار کو شے کسین دا نام مایا غریب مایا غریب غریب عوام کفت کو پر بھارتی ارمان مایا بھارتی ارمان بھارتی بھارتی والا سو سراٹی پر سراٹی است سراٹی والا سو سالمنی است کا سالمنی است دو بڑا است کا باہر نو ماتھا پھلو ارمان مے کوئی شے چینے کوئی پھلو چینے صدر خان تھے مہربانی ہے تھے خان اور مے کوئی پھلو گری پہ است چینا مایدا کاٹ کو گری اوا ما پھچ پھچ روز بھی سس سس روز بھی چکران دو پٹور نو سس مے روشنی مہینہ چے کیا لاکھ نے گونی. ہاں سچ سچ السلام علیکم. میں صدر خانہ پیلے سے مغرب میں وہاں میرا کفت کو دمی روشن سیمی روشن بھارت کیا والا اور کوئی کس نے سنی نے چے مختاش تو تے بورزراں شی جالا بے جالا سراٹی والا گوں سی بھارتیا شرم لی بھارت کے روں سی سراٹیا ملی نے میں نام نہیں چے غریباں دیکھو داسو روڈ سارے بی ایم پی والا لاٹری دو کوئی کسا شہر کی جتلا چن ملے سو وڈی وڈی. ہاں بھائی حاجی صاحب السلام علیکم. فرمایا سراٹیا راؤ سی سر بلا سر بلا بھارت کیا بھارت کیا گفٹ والا بھی نہیں کرا کوئی شے چن گفٹ نہ روز نہ راؤ سی مختنا باز کم نہیں کوئی چیز چن گفٹ نہ مال زمین رو چکرا جن کوئی چیز نہیں مہربانی ہاں صاحب حاجی صاحب کوئی شے چن دے مگر دبا والا پر خوب پیدنا سواری چوا زمین رو چن اس نے مدی ملے گئے کوئی شے اس تے رو سارو چکرا جن بیگ اپ تند کو ہاں یار ماں کوئی جال روس بڑز مڈی سی بڑزا روس جال سی کوئی شہ مگر نستے سردار صاحب مہربانی ہے اگر کوئی کھس چی کھانس ٹھیک ہے کھانس مر کوئی شمار کوئی ہندی گاڑی ریت میں وہ جنگوڑی ہندی رو رہا ہوں کوئی شہ میں نستے ہیں ماں جال آ رہا ہوں بڑزا سی بڑزا روس جال ہے کوئی شہ نستے مگر. ہاں جو ہاں بھائی یہ مقامی بستی جنگوانی لودری مال میں جو بستی جنگوانی کے رہائش ہیں یہ سبھی بتا رہے ہیں. میرا کیمرہ مین دکھا یہاں پہ سبھی جو بستی جنگوانی کا ایک بہت بڑا ایریا ہے. یہاں پہ کہیں پہ کسی علاقے میں بھی نہیں ملا. اگر کہیں پہ جائیں گے یہ لوگ وہ بولتے ہیں کہ وہاں سربل میں سراٹی میں جاؤ, سراٹی میں جائیں گے تو یہ بولتے ہیں کہ آپ باتی میں جاؤ. پتہ نہیں کہ ہم پنجاب کے نہیں ہیں یا ہم سردار عثمان خان بزرگ کے قوم کے نہیں ہیں. یہ لوگ تقریباً جو میں نے سب سے آپ سے بات کروائی ہے یہ تقریباً 5-6 دن سے گھوم رہے ہیں اور آج بھی وہاں پہ راشن کی بندر بانٹ جو ہوئی ہے میں نے خود بھی دیکھا تھا وہاں پہ چلا گیا کسی کو 1 کلو کسی کو 2 کلو اگر کسی کو ملا بھی پہلے تو مل نہیں رہا تھا اگر کسی کو ملا 1-2 کلو ان لوگوں کو یہ 5-6 دن سے جو گھوم رہے تھے اس کو 1.5 کلو بھی تک نہیں ملا. یہی ہمارا سردار صاحب سے اپیل ہے ان لوگوں کا کہنا کہ ہمیں جو بھی دینا ہے ہمیں جو بھی دینا ہے ہمارے چیز کو یہ ان لوگوں سے ہم سے علیحدہ کر کے دیں. بہت مہربانی. یہاں پہ جو سامنے نظر آ رہا ہے یہاں پہ یہ بستی جنگوانی کا بہت بہت بڑا ایریا ہے. سردار صاحب خود بھی جانتا ہے جب یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جب سردار صاحب کو ووٹ لینے کا وقت ہو تو ہم گھر گھر آ کر ہمیں جانتا ہے. اسی ٹائم پہ سردار صاحب کو کوئی نظر بھی نہیں آ رہا نہ یہاں پہ جو بیوروکریسی ہے اس کو کوئی نظر بھی آ رہا ہے. شکریہ.